ہائے ویلکم ویورز ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید میرے چینل پر تو مجھے آپ لوگوں کو ایک تو شکریہ دا کرنا ہے کیونکہ جو میں نے کل پہلی ویڈیو بنائی تھی اس میں آپ لوگوں نے میرا بہت زیادہ حوصلہ افضائی کی ہے تو سب سے پہلے تو تھینک سو مچ فور واشنگ مائی ویڈیو تو چلیں اب آتے ہیں اپنے دوسرے ٹاپک کی طرف جیسا کہ میں نے آپ کو اپنے انٹروڈکٹری ویڈیو میں بتایا تھا کہ اس چینل پر ہم مختلف ڈسکشن کیا کریں گے سو so, آج کی ڈسکشن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ میں نے سوچا ہے مورل ویلیو سوشل ویلیو اور ان سب میں ویسے دکھنے میں تو یہ چھوٹی سی ہے لیکن کام بہت بڑے ہیں اور وہ ہے جھوٹ جو کہ ہماری آج کل سوسائٹی میں اتنا عام ہو گیا ہے کہ جھوٹ اور سچ کا پتہ ہی نہیں چلتا سچ کتنا بڑا ہے جھوٹ کتنا بڑا ہے جھوٹ نے اتنی زیادہ جگہ گھیر لی ہے کہ ہم پتہ ہی نہیں کر سکتے کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے ہمارے گھر میں آفس میں محلے میں دکانداروں نے جھوٹ کو اپنا وطیرہ بنا ہے جو کہ اتنی بڑی بات ہے میرا خیال ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ سب سے بڑا گناہ ہی جھوٹ ہے تو شاید غلط نہیں ہوگا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ ہے کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا وہ بہت گنہگار آدمی تھا وہ ساری برائیاں دنیا جہان کی برائیاں اس میں تھی شراب پیتا تھا نشا کرتا تھا زنا کرتا تھا جھوٹ بولتا تھا ہر چیز کرتا تھا تو نبی پاک کے اخلاق سے متاثر ہو کر یا ادھر ادھر سے سن کر اسے پتہ چلا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو ان کے پاس آیا تو ان کے اخلاق سے متاثر ہو کر اس شخص نے یہ کہا کہ اے اللہ کے نبی میں آپ کے کہنے پہ ایک گناہ چھوڑ سکتا ہوں صرف ایک گناہ تو آپ بتا دیں تو اگر آپ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم جھوٹ چھوڑ دو اور یہ کہنا تھا کہ وہ انسان آدمی چلا گیا اور اس کے کچھ عرصہ بعد جب واپس آیا تو اس میں کوئی بھی برائی نہیں تھی اس کی ریزن اس کی ریزن کیونکہ جھوٹ ہر برائی کی جڑ ہے اگر وہ اس کے بعد چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹا جانا تھا اگر وہ شراب پیتا تو اس کے مطابق اس کو کوڑے پڑنے تھے ہماری سوسائٹی میں آج کل جھوٹ کے بغیر نہ تو کاروبار کیا جا سکتا ہے نہ کوئی جاب کرتا ہے اور گھروں میں ہر ایک کے پاس بہانے ہیں اب کوئی کاروبار کرتا ہے تو وہ کہتا ہے یار یہ تو روز کی روٹین ہے اس کے بغیر کاروبار نہیں چلتے کوئی جاب کرتا ہے تو وہ کہتا میں تو اپنے لیے جھوٹ نہیں بولتا میں تو اپنے ادارے کے لیے جھوٹ بولتا ہوں اپنے جو بھی مینیجر ہے اس کے لیے جھوٹ بولتا ہوں گھروں میں میاں بیوی بی کا رشتہ ہے اس میں جھوٹ آ گیا اب وہ اگر پوچھا جائے بہن بھائیوں کے رشتے میں جھوٹ آ گیا ماں بیٹے کے رشتے میں جھوٹ آ گیا اگر پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں جی ہم تو رشتے بچانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں جو کہ سراسر غلط ہے یہ اپنے آپ کے ساتھ دھوکا ہے یا یقین کریں اگر کوئی دکاندار اگر سچ بول کر اپنا سودا بیچے اور جھوٹ سے مکمل توبہ کر لے تو میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس کو نقصان ہو ہی نہیں سکتا ہاں ان دا شارٹ ٹرم ہو سکتا ہے اس کو لگے کہ یار آج میں نے دو ہزار کمانا تھا تو آج میں نے پندرہ سو کما لیا لیکن جب بھی وہ لانگ ٹرم میں جا کر دیکھے گا تو وہ اس نے منافع کا سودا کیا ہوگا اب آ جائیں جاب والے کی طرف اگر جاب والا اسی طرح اپنا سچ بولنا شروع کر دے کوئی جھوٹا کام نہ کرے جھوٹ نہ بولے تو ہو سکتا ہے شارٹ ٹرم لوگ اس کو برا سمجھیں لیکن لانگ ٹرم اس کے مینیجر اس پہ اعتماد کرنا شروع کر دیں گے اس کے ساتھ اس کا بھروسہ بن جائے گا ٹرسٹ لیول جو اس کا بہت زیادہ ہائی ہو جائے گا اور اسی طرح گھر پہ آ جائیں اگر ہم آج سے اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ ایٹ اینی کوسٹ آپ نے جھوٹ نہیں بولنا میاں بیوی کے رشتے میں جھوٹ نہ ہو ماں باپ بہن بھائی جہاں ہم رہتے ہیں اپنے گھر سے ہم شروع کریں تو آہستہ آہستہ یہ چیز ہماری سوسائٹی میں پھیلے گی لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ جھوٹ جو ہے جھوٹ کا بازار اتنا گرم ہے کہ سچ بلن بولنے والا اگر ایک آدھ آدمی بھی ہے تو وہ اس پورے مجمع کے اندر اس کی ویلیو کوئی نہیں ہوتی سو so, لہٰذا جو میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا کہ یہ ہم سوشل ویلیوز پہ مورل ویلیوز پہ ڈسکس کیا کریں گے ان میں سے پہلی اور امپورٹنٹ اور سب میری نظر میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ تھی سو so, کوشش کریں کہ جھوٹ کم سے کم بولیں یا بولیں ہی نہ بولیں ہی نہ تو بہت اچھی بات ہے تو انشاءاللہ آپ اس کو آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا آنے والے وقت میں تو یہ اپنے گھر سے شروع کریں اپنے محلے سے شروع کریں جہاں پہ بھی آپ رہتے ہیں وہاں سے شروع کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ برکت دے گا تو اس ویڈیو کے ذریعے میرا آپ لوگوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ مل جل کر کوشش کرتے ہیں کہ پہلے اپنے گھروں سے جھوٹ کا صفایا کریں پھر اپنے محلوں سے صفایا کریں پھر اپنے شہروں سے اور اسی طرح آہستہ آہستہ ہمارے ملک سے ہم اپنے گھر سے جس چیز کی ابتدا کریں گے اس کو اس کو ایک مہم کے ذریعے ہم پورے ملک تک پھیلائیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمارے کاموں میں برکت دے گا تو آپ لوگ اپنا خیال رکھیں اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں اور اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہوں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں اور ان شاء اللہ پھر ملیں گے دوسری ویڈیو کے ساتھ